बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक और मुझे एक दफा फिर ज्वाइन कर रहे हैं वियतनाम से नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम सेठी साहब, मैं आपकी जो कैफियत है उसकी तर्जुमानी यहाँ भरपूर तरीके से आज करूँगा, क्योंकि आपकी छुट्टी मैं मुसलसल ख़राब कर रहा हूँ। बहरहाल क्या करूँ, प्रोग्राम तो करना है। एक दिन की छुट्टी आपने मार ली थी, इससे ज़्यादा की आपको इजाज़त नहीं है। बहरहाल ज़रा प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आपको ये बता दूँ आज के इश्यूज़ क्या हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे आपस की बात के अंदर। सबसे पहले आज एक अच्छी खबर कहा जाए आई, वो थी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की तरफ से जो ग्लोबल परसेप्शन करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है, उसके अंदर पाकिस्तान की पोजीशन बेहतर हुई है। और इस हवाले से बहुत से सवालात हैं जो जहन में आते हैं कि एक तरफ परसेप्शन बेहतर हो रहा है तो क्या इसके अंदर कोई अदाद शुमार हैं जिसके ऊपर जायज़ा लिया गया है, या ये सिर्फ तासुर है कि बेहतरी आई है? और अगर बेहतरी आई है तो उसमें इस हुकूमत का यानी मौजूदा हुकूमत का कितना किरदार है? और एक तरफ जहां पैनमा जैसा इशू चल रहा हो वो क्या इस परसेप्शन को निगेट तो नहीं कर रहा, खास तौर पर 2016 के हवाले से? इस हवाले से इस प्रोग्राम में बात करेंगे। आगे चल के बात होगी कि जब हुक्मरान जमात की क्योंकि अब वो उनका एक पूरा अकाउंटेबिलिटी हो रही है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, खास तौर पे मियां नवाज शरीफ साहब और उनकी फैमिली की, वो ये कहते हैं कि उनकी तीन नस्लों का एहतसाब हो रहा है। वहाँ पर सवाल उठे कि जी गिफ्ट्स क्यों दिए गए और 5 साल के अंदर तकरीबन 500 मिलियन के। तो आज ही द न्यूज़ के अंदर एक बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी है फसीर रहमान खान साहब की। ये एक बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक स्टोरी फाइल की जिसमें कहा गया कि जहांगीर खान तरीन साहब की फैमिली ने भी 5 साल के अरसे के अंदर तकरीबन 1,647 मिलियन के गिफ्ट्स एक दूसरे को दिए या एक्सचेंज किए, जो कि कानूनी है, कानूनी तौर पर ये लिखा गया है और उनकी वेल्थ स्टेटमेंट के अंदर ये मेंशन है। सो देयर इज नथिंग अनयूजुअल अबाउट इट। लेकिन इमरान खान साहब का मौकफ रहा है कि ये कोई ड्यूबियस चीज़ होती है, जिस तरह के उनका एक मौकफ ये भी था कि जब ऑफशोर कंपनी की बात आई तो उन्होंने कहा ऑफशोर कंपनी सिर्फ काला धन छुपाने के लिए होती है। बहरहाल बाद में उनकी भी एक अदी निकल आई और जहांगीर तरीन साहब की भी निकल आई, अलीम खान साहब की निकल आई। बहरहाल इस हवाले से बात करेंगे, क्या ये दोहरा मियार है हमारे मुल्क की सियासत के अंदर, और ये अपोजिशन और हुकूमत की बात है, इस हवाले से बात होगी। आगे चल कर ये कि डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सदर मुंतखब हो चुके हैं और उन्होंने अपना ओहदा भी संभाल लिया है। जिस तरह के फैसले वो कर रहे हैं, जिस तरह के डिसीजंस वो ले रहे हैं, खास तौर पर जिनका ताल्लुक फॉरेन पॉलिसी से है, वो किस हद तक रिफ्लेक्ट करते हैं कि अगले 4 सालों के अंदर अमेरिका का जो रवैया है पूरी दुनिया के साथ वो किस तरह का होगा, इस पर बात करेंगे। और पाकिस्तान के हवाले से क्या रवैया होगा अमरीका का, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सेठी साहब, इन तमाम मौजूदात पर बात करने से पहले एक इशू जो कि कम अज़ कम बहसियत पाकिस्तान मेरे लिए एक सवालिया निशान बना हुआ है तकरीबन 3 हफ्ते से, वो ये कि आज के दौर में किसी गुमनाम इलाके से नहीं फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद से सलमान हैदर साहब को अबडक्ट किया जाता है और कुछ लोगों को, ब्लॉगर्स को पंजाब से अबडक्ट किया जाता है। तकरीबन 3 हफ्ते गुजर चुके हैं और कुछ अता पता नहीं है, ना ही कोई सवाल है, हेंस ना ही कोई जवाब मिल रहा है। तो क्या ये समझ लिया जाए कि बस वो जहाँ पर भी हैं खैरियत से हैं और शायद एक दिन भूले भटके वापस आ जाएंगे? देखिए मुनीब, जवाब देते वक्त मुझे शर्मिंदगी भी है, मायूसी भी है और हैरानी भी है। शर्मिंदगी इस बात की कि मैंने कहा था कि जल्दी वापस आ जाएंगे, इनको सबक कुछ सिखाया जाएगा और उसके बाद इनको छोड़ देंगे। शर्मिंदगी ये है कि ऐसे नहीं हो रहा, उनको अभी तक छोड़ा नहीं गया। और याद रहे आपको कि चौधरी निसार इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने भी इसी किस्म का ख्याल का इजहार किया था कि वो जल्दी आ जाएंगे, ढूंढ लेंगे उनको। तो इसमें तो शर्मिंदगी है, मायूसी भी इसी के साथ साथ कि लगता ऐसे है कि इसको और संजीदगी के साथ देखा जा रहा है। ये नहीं कि सर एक वार्निंग के साथ लेट ऑफ कर दिया जाए, ये किसी एक सियासी स्ट्रेटजी का हिस्सा है कि अब सोशल मीडिया के ऊपर भी सेंसरशिप होनी है और सख्त किस्म की सेंसरशिप लगनी है। यहाँ तक मेरी चिड़िया की खबर है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कंसर्न्ड इदारों से खुद राबता किया है और उनसे ये कहा है कि इन्हें ढूंढें और इन्हें पेश करें, और अगर कोई केस है तो बताए क्या है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये तीनों चीज़ें हैं
میری ابھی بھی امید ہے کہ کوئی سیریس کیس ویس نہیں بنایا جائے گا, کوئی یہ سازش نہیں تھی, یہ آزاد قسم کے آزاد خیال کے لوگ ہیں, نوجوان لوگ ہیں, ان کی تعلیم و تربیت میں ایک قسم کا نقشہ ہے پاکستان کا, اور شاید وہ یہ سمجھتے ہیں جیسے ہم لوگ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ اس نقشے پہ نہیں اتر رہا پاکستان, اور اس میں ہمارے ریاستی اداروں اور ہمارے سیاستدانوں دونوں کا ہاتھ ہے. تو اور اب میں سمجھتا ہوں ہمارے میڈیا کا بھی, ان فیکٹ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس پہ جوڈیشری, میڈیا, دی ٹو پلرز آف دی اسٹیٹ, ریاست کے ادارے اور ہمارے حکمران طبقہ, سب کا ہی ہاتھ ہے. تو جب یہ ایسے بچے جب جو چیلنج کرتے ہیں, ان کو کوئی اخبار والا تو چھاپ نہیں سکتا, میڈیا پہ, الیکٹرانک میڈیا پہ اسے ان کو لایا نہیں جاتا, کیونکہ ایسے خیالات کو سبورسو خیالات کا اظہار کو کہا جاتا ہے, اور پھر وہ ادارے جو ان کو سبورسو سمجھتے ہیں وہ اپنے پٹھوؤں کو ٹی وی کے اوپر شروع کروا دیتے ہیں ان کے خلاف. کوئی بلاسفمی کا الزام لگاتا ہے, کوئی غداری کا الزام لگاتا ہے, کوئی کہتا ہے فلانا ایجنٹ ہے فلانے کا, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یہ چھوٹے سے چھوٹا سا طبقہ ہے, ایک جمہوری خیال رکھنے والا تعلیم یافتہ لوگ ہیں, اس طریقے سے ان کے ساتھ نہیں نپٹنا چاہیے. ہم بھی اس دور سے گزرے ہیں, ہم ابھی بھی اس دور میں ہیں, کچھ خیالات ہیں اس کا جواب ملنا چاہیے, سننے کے لیے ہم تیار ہیں. مگر یہ جو ڈسپیئرنگ ہے یہ کوئی انسرجنسی نہیں ہے کہ لوگ مار دیے, کسی فورن ملک سے پیسے لے کے ایک انسرجنسی لانچ کر دی, پراکسی وارز کا حصہ بن گئے, یہ ایسی بات نہیں ہے. اس پہ نہ آرمی ایکٹ لگ سکتا ہے, نہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ لگ سکتا ہے. اگر کوئی سائبر کرائم کسی کھاتے میں آتی ہے تو سائبر کرائم کے آپ نے قانون بنائے ہیں, بنا ہوا ہے, جیسے قانون بنائے ہیں کہ اگر کوئی انسائٹمنٹ بنایا ہے, بنا ہوا ہے کہ انسائٹمنٹ ٹو وائلنس ہو انٹرنیٹ کے اوپر, تو اس کے خلاف بھی قانون ہے. الیکٹرانک میڈیا میں اگر ایسے ہو تو اس کے خلاف بھی قانون ہے. تو پھر اگر قانون ہے تو قانون کے کو استعمال کرنا چاہیے, انہیں موقع ملنا چاہیے کہ یہ اپنے موقف کا اظہار کریں, اس کو پیش کریں. مگر یہ کہ ان کو ڈسپیئر کر دینا, الٹا ٹانگ دینا, پکڑ کے مارنا پیٹنا, اور کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں منیب کہ یہ ایسے نہیں ہوا کہ ایک دن ان کو پکڑ کے لے گئے ہیں, اس کی پہلے تیاری ہوتی ہے, پہلی پن پوائنٹنگ ہوتی ہے, پہلے فائلز بنتی ہیں, پھر مانیٹر کیا جاتا ہے, پھر سب جگہ پہ کوآرڈینیشن ہوتی ہے, کسی کو لاہور سے اٹھانا ہے, کسی کو ملتان سے اٹھانا ہے, کسی کو ڈی جی خان سے اٹھانا ہے, کسی کو کہیں اور سے اٹھانا ہے, کسی کو اسلام آباد سے اٹھانا ہے, ایک کوآرڈینیشن ہوتی ہے. تو یہ لگتا ہے ایسے کہ یہ منصوبہ نئے آرمی چیف کے آنے سے پہلے کا بنا ہوا ہے اور اس کو اب امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نقصان دہ ہے ملک کے لیے بھی اور آرمی کے امیج کے لیے بھی اور گورنمنٹ کے امیج کے لیے بھی, اور پرائم منسٹر اور آرمی چیف کو توجہ دینی چاہیے اس کی طرف. سیٹی صاحب, اگلے ایشو کی طرف ہم چلتے ہیں, لیکن ایک بات بڑی مطلب یہ ہے کہ آج کے وقت میں دیکھیے ہمارے ملک میں نیشنل ایکشن پلان ہے, وہاں کلیئرلی کہا گیا ہے ہیٹ سپیچ برداشت نہیں ہوگی, لیکن آج کے دور کے اندر کسی گلی کے نکر میں یا کسی گھر کے اندر چھپ کے کوئی انٹرنیٹ کے اوپر ہیٹ سپیچ تو دور کی بات رہے گی, مین اسٹریم میڈیا کے اوپر لوگ بیٹھ کر ایک دوسرے کے حوالے سے ایسی بات کرتے ہیں, اتنی نفرت انگیز بات کرتے ہیں کہ ان سے شاید وائلنس کریٹ ہو سکتا ہے, تو ہم تو پھر نگیٹ کر رہے ہیں اس نیشنل ایکشن پلان کو بھی ان ایوری وچ وے جو بنایا گیا تھا دو ڈھائی سال پہلے. جی ہاں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ چینلز کے اوپر بیٹھ کے کچھ لوگ گالی گلوچ تو چھوڑیے اکسا رہے ہیں وائلنس, اور غلط اور جھوٹے الزام لگا رہے ہیں جس کے نتیجے میں کچھ بہت خطرناک حالات بن سکتے ہیں, اور عدالت اور نہ جوڈیشری کی طرف سے سو موٹو نوٹس لیا جا رہا ہے, کتنے افسوس کی بات, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر سو موٹو نوٹس لے لیتے ہیں جج حضرات, اور یہ ایک بہت سیریس کیس ہے, اور یہاں پورے ایک چینل کے اینکرز کو اور اس کے علاوہ وہ لوگ جو امن چاہتے ہیں اس ریجن کے اندر ان کے اوپر الزام لگائے جا رہے ہیں جیسے کہ وہ کہیں کے ایجنٹ ہیں, اور جوڈیشری کی طرف سے کوئی سو موٹو نوٹس نہیں لیا جا رہا, اور کیا اب سب کو اکٹھا ہو کے ایف آئی آر کاٹنی پڑیں گی اور پھر بھی نوٹس لیا جائے گا, بڑے افسوس کی بات ہے. اسی طریقے کے ساتھ سمجھتا ہوں حکومت کو بھی نوٹس لینا چاہیے ایسے لوگوں کا, ان کے اوپر تو کوئی ایکشن نہیں ہو رہا, اور جو لوگ انٹرنیٹ کے اوپر بیٹھ کے
कोई छोटी मोटी बात कर देते हैं या कोई डिस्कशन शुरू कर देते हैं जिसके ज्यादा ज्यादा 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 लोग जो पढ़ते हैं उनके ऊपर इस तरीके से एक्शन होता है कि उनको गायब कर दिया जाता है, डिसअपीयर हो जाते हैं वो। ये है आपकी रियासत के और आपकी हुकूमत के डबल स्टैंडर्ड्स, और ये बहुत खतरनाक हालात है दुनिया में। आप ठीक, अच्छा बदनाम हो रहे, बदनाम हो रहे। अच्छा सेठी साहब, जरा अब मेन इशू की तरफ आता हूँ, वो है ग्लोबल जो परसेप्शन इंडेक्स है करप्शन के हवाले से ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का। अब इस इंडेक्स के अंदर बेहतरी आई है, यकीनी तौर पर वो नज़र भी आ रहा है। हुकूमत इसको समझती है कि हमारी बहुत बड़ी कारकर्दगी है, बड़ी अचीवमेंट है कि इसमें बेहतरी आई है, और ये खालिस्तन बात हुकूमत के क्रेडिट के अंदर जाती है। लेकिन ये तासुराती रिपोर्ट है, यानी परसेप्शन के ऊपर है, तो क्या इसको वाकई इतनी अहमियत देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? और साथ ही साथ दूसरा सवाल ये भी कि क्या ये तासुर दुरुस्त भी है या नहीं दुरुस्त? देखिए, ये जो करप्शन इंडेक्स है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का, अब मुझे तो इसके ऊपर बड़े मेरे पास सवाल है। मैं इसको पहले भी नहीं मानता था, मैं अब भी नहीं मानता हूँ। हाँ, ये कि ये पहले से इस दफा पाकिस्तान की सिचुएशन को इम्प्रूवमेंट दिखा रहा है, ये बहुत ही इम्प्रेशनिस्टिक फैक्टर्स के ऊपर इस इंडेक्स को बनाया जाता है और कंट्रीज को अप एंड डाउन किया जाता है। मैं नहीं समझता ये कोई साइंटिफिक इंडेक्स है, इसलिए मैं पहले भी इसको अहमियत नहीं देता था, मैं अब भी इसको अहमियत नहीं देता। मगर ये कहते कहते अब ये मानना पड़ेगा कि अगर पहले ये पाकिस्तान को एक नंबर पे लाया था और जितनी भी खामियां थी उसी खामियां के तहत वो अब पाकिस्तान को इम्प्रूवमेंट दिखा रहा है कि पाकिस्तान में करप्शन कम हो गई है। चलिए बात को आगे बढ़ाते हैं। दिलचस्प बात यह है कि इस वक्त सारे पाकिस्तान के अंदर करप्शन की आवाज के अलावा और कोई आवाज ही नहीं है। करप्शन करप्शन करप्शन, सिंध में करप्शन, केपी में करप्शन, फेडरल गवर्नमेंट में करप्शन, नवाज शरीफ करप्ट, फैमिली करप्ट, इमरान खान के दोस्त करप्ट, इमरान खान मॉरली करप्ट, कोई इकोनॉमिकली करप्ट है, कोई मॉरली करप्ट है, कोई क्रिमिनली करप्ट है, सारे पाकिस्तान में करप्शन ही इशू बना हुआ है। और उधर से ऐसे लगता है कि करप्शन कम हुई है पाकिस्तान में। तो बस अब मैं क्या इसके ऊपर आपको कहूँ, यही कह सकता हूँ कि एक तरफ सियासत चल रही है और ये सियासत ही है जो कि सारे पाकिस्तान में करप्शन के अलावा और कोई बात ही नहीं डिस्कस करने की मिल रही लोगों को। क्या पाकिस्तान में अमन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, कोई डिस्कशन नहीं है। क्या नैप जो है वो पॉलिसी सही चल रही है नहीं चल रही, किसकी जिम्मेदारी है, कौन उनको निभाएगा नहीं, कौन सी लीक्स जो है वो सही है और कौन सी लीक्स जो है वो सही नहीं है, कहाँ डबल स्टैंडर्ड्स हैं, डॉन लीक्स ठीक है और द टाइम्स की जो लीक है वो ठीक नहीं है, वो लीक नहीं है, मतलब भाई क्या हो रहा है। तो इसलिए मैं तो समझता हूँ कि हमें ज्यादा ये करप्शन इंडेक्स और इस किस्म के जो सवाल है उसकी ज्यादा तवज्जो नहीं देनी चाहिए। एक परसेप्शन की बात होती है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल वालों की परसेप्शन ये है कि पाकिस्तान के हालात बेहतर हो गए। मीडिया जिस तरीके से गूंज रहा है करप्शन करप्शन करप्शन, रियासत के अदारे, जुडिशरी, इमरान खान, पीटीआई, सारी करप्शन की बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ तो कुछ दाल में तो कुछ काला है सेठी साहब। लेकिन अब क्योंकि इसको आप फॉर वेरियस रीजंस आप इसको इतनी अहमियत अगर नहीं देते, लेकिन हुकूमत दे रही है, तो अगर हुकूमत दे रही है तो ऑन दैट स्टैंडर्ड उसी पैमाने पे पैनमा की मौजूदगी में इतना शोर मचाया, मतलब 2016 का एक बहुत बड़ा हिस्सा पैनमा की नज़र हो गया है और अभी भी दिन जो है वो उसी की नज़र हो रहे हैं, तो इस तमाम इशू की मौजूदगी में क्या ये सर्वे फिर कोई मानी रखता है, इसकी कोई अहमियत रह जाती है? क्योंकि यहाँ पर तो आपको पता है सियाब ने जिस तरह खुद कह दिया करप्शन की आवाज़ है, पैनमा का शोर है, उसकी अहमियत रह जाती है इस सर्वे की, इस परसेप्शन की, या नहीं? यार मुनीब बात सुनो, ऑपोजिशन से ये सवाल पूछो ना तो वो कहेंगे जी पैनमा की बड़ी बहुत अहमियत है और इस इंडेक्स की कोई अहमियत नहीं है क्योंकि ये हुकूमत के हक में जा रहा है और वो हुकूमत के खिलाफ जा रही है। हुकूमत को पूछेंगे तो वो कहेंगे पैनमा लीग की क्या अहमियत है, कुछ है ही नहीं, नवाज शरीफ तो इन्वॉल्व ही नहीं है, उसका तो नाम ही नहीं है, उसकी क्या अहमियत है? ये इसकी बड़ी अहमियत है। देखिए नवाज शरीफ के दौर के अंदर दुनिया ये समझती है कि करप्शन कम होगी। ये सवाल जिसको पूछेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि आपको आगे से जवाब क्या मिलेगा। मेरे से पूछते हैं, मैंने इसका जवाब पहले ही दे दिया कि मेरे लिए पैनमा लीक्स एक सियासी केस है, लीगल केस नहीं है, और
دوسری طرف یہ کہ یہ جو انڈیکس ہے یہ انڈیکس اوپر جائے یا نیچے جائے اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے. سیٹی صاحب ایک بہت بڑی بات جو کہ اس کو کیونکہ کمپیرزن جو کیا جاتا ہے ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف ابھی وفاق کے اندر حکومت نہیں بنا سکی, عمران خان صاحب خود اس طرح سے اقتدار میں نہیں آ سکے, نہ ہی کوئی عہدہ ان کے پاس آیا, تو کمپیرزن ہوتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, اور ظاہری بات ہے ریسنٹ جو ان کا دور گزرا ہے 2008 سے لے کر 13 تک کا اس سے, تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ کمپیرزن, کیونکہ وہاں پر کہا جاتا ہے دیکھیے جی وہاں پر تو اتنی لوٹ مچ گئی تھی, اتنے بڑے بڑے اسکینڈل آ گئے, حج اسکیم, این آئی سی ایل, اوگرا, پتہ نہیں کیا کیا نکل آیا, لیکن اس حکومت کے دوران کوئی بڑا اسکیم سامنے نکلا, تو یہ پھر کامیابی ہے اس حکومت کی یا ابھی تک کوئی چیزیں سرفیس نہیں ہوئی؟ دیکھیے بڑی دلچسپ بات ہے, پیپلز پارٹی پہ الزام پرانے بھی ہیں اور نئے بھی ہیں. پرانے اس وقت کے جب کے پاس ان سندھ حکومت بھی تھی اور فیڈرل حکومت بھی تھی, اور پہلے محترمہ پہ بھی تھے اور زرداری صاحب پہ بھی تھے, اب زرداری صاحب اور ان کے ساتھیوں پہ پروینشل حکومت کے. تو یہاں جہاں تک نواز شریف صاحب اور نون لیگ کا مسئلہ ہے, ان کے اوپر تو پرانے الزام لگ رہے ہیں جو کہ عدالتوں میں ختم ہو چکے ہیں, اور یہ جو الزام پینمل اس کے علاوہ تو میں اب 3 سال ہو گئے ہیں, کوئی اسکیم آپ نے دیکھا ہے جس کی رپورٹنگ ہوئی ہو یا بہت بڑی چیز نکلی ہو؟ مجھے تو کچھ نظر نہیں آیا. ایک نندی پور کا ذکر بہت ہوا, نندی پور کا ذکر بہت ہوا ہاں, مگر نندی پور تو زرداری صاحب کے زمانے میں بند رہا نا, نندی پور تو انہوں نے آ کے چلایا ہے نا, تو وہ تو ان کے خاتے میں کیسے ڈال رہے ہیں آپ؟ اچھا بات یہ ہے کہ یہاں بہت سے پروجیکٹس لگ رہے ہیں, یہ تو نہیں کہ پروجیکٹس نہیں لگ رہے, اور ادھر شہباز شریف صاحب دندنا رہے ہیں کہ اگر ایک کوڑی کا بھی کوئی کرپشن پروو کر دے تو اس اگست گیدرنگ میں میں یہ کہتا ہوں کہ میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا. ادھر نواز شریف صاحب پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں میں ہم نے کیا ہی کچھ نہیں, اور سارے سوالوں کے جواب دینے کے لیے تیار ہیں. اور کراچی میں رینجرز جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے لوگوں کو پکڑ کے اندر دھر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ کرپٹ بھی ہیں اور ان کا ٹیررزم کے ساتھ بھی ہے, انکم کے لوگوں کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. تو مطلب ہے اس قسم کی صورتحال ہے. نواز شریف صاحب کے اوپر پینما لیکس کے پہلے کوئی کرپشن کا الزام لگا؟ جو لگے تھے وہ تو 90s میں لگے تھے جب محترمہ کی حکومت پاور میں تھی, پھر مشرف صاحب کے زمانے میں لگے, ان کو انویسٹیگیٹ کیا گیا. اچھا اب تکڑے وکیل تھے ان کے, اور ان کے ہمت ان کے یا شاید وکیل کمزور تھے یا انہوں نے اپنے ٹریکس بڑے اچھے کور کیے ہوئے تھے, جو بھی ہے جیسے بھی ہے یہ کوئی کرپشن کا چارج آج تک پروف تو نہیں ہو سکا ان کے. زرداری صاحب پہ بھی کوئی نہیں ہوا, البتہ پرسیپشن ضرور ہے. آپ نے زرداری صاحب پہ بھی کوئی نہیں ہوا, مگر اب فوج جو گرفتاریاں کر رہی ہے وہاں, جو ریڈز مار رہی ہے زرداری صاحب کے دوستوں کے اوپر اور سندھ حکومت کے اوپر جو الزام لگ رہے ہیں اور وہ ریجرز کی طرف سے لگ رہے ہیں, یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ جب اس وقت کے کور کمانڈر آج کے ISI چیف یہ کہتے ہیں کہ 250-60 بلین جو ہے اس کا تعلق ہے کرپشن اینڈ ٹیررزم کا, تو ظاہر ہے کہ یو نو سرٹن پیپل آر بینگ ٹارگیٹڈ اینڈ ادرز ناٹ. ٹھیک, ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پر, جب بریک سے آئیں گے تو جس طرح میں نے شروع میں کہا تھا کہ کیا یہ محض حکومت اور اپوزیشن کی بات ہے, سیاست کے اندر دوہرا معیار ہوتا ہے, ایک سٹوری آج دی نیوز کے اندر آئی فصیح الرحمان خان کی, اس کو ڈسکس کریں گے بریک کے بعد, ساتھ رہیے گا. آگے بڑھنا بنتا ہے دوست, جیت تو اسی میں ہے, سٹارٹ کرے گا تو بڑھے گا. Biscuits.
चलो पहल करें। अब सुर से सुर मिला दूर से आसिफ कर शिकाहिला। कुछ डिफरेंट कुछ नया करना है लाइफ में, एक नया मजा भरना है। कुकीज की नई शेप बनाकर उस पे स्ट्रॉबेरी जैम लगाकर मजे से भरती इसकी बाइट, ये है पिक फ्री जैम डिलाइट। पहली बार सॉफ्ट स्वीट वनीला कुकीज पर रियल स्ट्रॉबेरी फ्रूट जैम का मजा, ये है पीक फ्रिंज जैम डिलाइट। पीक फ्रिंज जैम डिलाइट, हर बाइट में डिलाइट। हुक्मे खुदाबंदी है कि माएं अपने बच्चों को कमोबेश 2 साल तक अपना दूध पिलाएं। ये हर बच्चे का पैदाइशी हक भी है और बच्चों की पैदाइश में वक्फे का कुदरती तरीका भी। बच्चों के हुकूक की अदायगी वालदेन पर फर्ज है, अपने फर्ज का ख्याल रखें और अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए मुनासिब हिकमत अमली इख्तियार करें। बच्चों की पैदाइश में मुनासिब वक्फा रखें ताकि हर बच्चे को इंफरादी तवज्जो, अच्छी तालीम और बेहतर परवरिश मिले। मज़ीद मालूमात और रहनुमाई के लिए करीबी फलाई मरकज या मरकज़ सेहत तशरीफ लाएं। सही फैसला उम्र भर की खुशियाँ। पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट, हुकूमत सिंध। पर जब खाना कश्मीर में बने तो खानों को मिले असल जायका, क्योंकि इसमें कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर और अरोमा नहीं, और आपकी मेटाबॉलिज्म को बूस्ट मिले इसमें शामिल मेटाबूस्ट से। कश्मीर जीने का मजा खुके। सर्दियों में अपनों की गर्माहट का साथ हो, अपनाइयत का ये एहसास नेचुरल है। जैसे सर्दियों में दूध और चा में शीरी का साथ नेचुरल है। एक मुल्क 74 जबानें एक आवाज। वशते भली करे आया हर कदे आओ जी शाम दी जायज वारिद है। अब पाकिस्तान का सबसे बड़ा और बेहतरीन नेटवर्क 3G और LTE की ताकत के साथ जायज वारिद, एक नेटवर्क एक आवाज। Now revitalize your senses with the exotic new tastes of tropical peach and apple cinnamon. Tapal green tea, you need you. आगे बढ़ना बनता है दोस्त, जीत तो इसी में है। स्टार्ट करेगा तो बढ़ेगा। अब सुर से सुर मिला दूर से आसिफ कर शिकाहिला। कुछ डिफरेंट कुछ नया करना है लाइफ में, एक नया मजा भरना है। कुकीज की नई शेप बनाकर उस पे स्ट्रॉबेरी जैम लगाकर मजे से भरती इसकी बाइट, ये है पिक फ्री जैम डिलाइट। पहली बार सॉफ्ट स्वीट वनीला कुकीज पर रियल स्ट्रॉबेरी फ्रूट जैम का मजा, ये है पीक फ्रिंज जैम डिलाइट। पीक फ्रिंज जैम डिलाइट, हर बाइट में डिलाइट। ट्विस्ट ऑफ जेली, मस्ती को मिले एक नया ट्विस्ट जब कैंडी को लगा जेली का ट्विस्ट। ट्विस्टो, इसके फ्लेवर सब मजेदार। ट्विस्टो, मस्ती में नया ट्विस्ट। सर्दियों में अपनों की गर्माहट का साथ हो, अपनाइयत का ये एहसास नेचुरल है। जैसे सर्दियों में दूध और चा में शीरी का साथ नेचुरल है। कुछ डिफरेंट कुछ नया करना है लाइफ में, एक नया मजा भरना है। कुकीज की नई शेप बनाकर उस पे स्ट्रॉबेरी जैम लगाकर मजे से भरती इसकी बाइट, ये है पिक फ्रिंज जैम डिलाइट।
पहली बार सॉफ्ट स्वीट वनीला कुकीज पर रियल स्ट्रॉबेरी फ्रूट जैम का मजा। ये है पीक फ्रिंग्स जैम डिलाइट। पीक फ्रिंग्स जैम डिलाइट, हर बाइट में डिलाइट। Expert Oppo Camera Phone F1S. Oppo Camera Phone. Ek mulk, 74 zabane, ek awaaz. Washate. Bhali kar aaya. Har kar aao ji. Shandi. Jai Zwarid hai ab Pakistan ka sabse bada aur behtareen network. 3G aur LTE ki taqat ke saath. Jazz Warid, ek network, ek awaaz. Now revitalize your senses with the exotic new tastes of tropical peach and apple cinnamon. Dapal green tea, you need you. Wasim Akram, Shoaib Akhtar, Ramiz Raja, Muhammad Yusuf, Aafid Javed, Sikandar Baat, Alia Rashid. पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी क्रिकेट ट्रांसमिशन में क्रिकेट का मुकदमा इतवार दोपहर 1:05 सिर्फ जियो न्यूज पर। खबर का कोई मौसम कोई वक्त नहीं होता, सुबह की हर ब्रेकिंग न्यूज दोपहर तक अहम खबर रहे जरूरी नहीं, मगर सिर्फ हम लाए हैं सुबह से दोपहर तक बनने वाली सबसे ज्यादा अहम खबर, जिस पर होंगे सबसे अहम तज्जिए और तबसरे। हर शाम 4 दोपहर की खबर, पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज चैनल सिर्फ जियो न्यूज पर। देखिए दोपहर की खबर पीर से जुमा 4:05 से जियो न्यूज पर। Expert Oppo Camera Phone F1S. Oppo Camera Phone. कुछ दिन पहले जब पैनामा की प्रोसीडिंग्स चल रही थी तो एक सवाल आया, जिसमें फिर इमरान खान साहब ने भी उसके ऊपर, जाहिर बात है बाद में ट्वीट भी की, उसको जिक्र भी किया कि जब डिटेल्स मांगी जा रही थी और डिटेल्स दी जा रही थी शरीफ फैमिली की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो एक ऐसा नुक्ता जहां पर यह कहा गया कि तकरीबन कोई 3-4 साल के अरसे के अंदर कोई 500 मिलियन रुपए से ज्यादा के गिफ्ट दिए गए इस फैमिली के अंदर, और इमरान खान साहब ने कहा कि ये डूबियस सी बात है, इसके ऊपर उन्होंने सवाल उठाए थे। इसी तरह का एक फैक्ट सामने आया है कि जनाब जहांगीर तरीन साहब की जो फैमिली है उसने 2009 से लेकर 2013 के दरमियान 1,647 मिलियन रुपए के गिफ्ट दिए हैं तकरीबन 5 साल के अंदर, और जो कि जहांगीर तरीन साहब कहते हैं कि उनकी वेल्थ स्टेटमेंट के अंदर रिफ्लेक्ट होते हैं, कानून के मुताबिक है, उसमें कोई गलती नहीं है। और वो ये भी कहते हैं कि अपोजिशन के अंदर हूं मैं, हुकूमत चाहे तो मेरे खिलाफ अगर कोई ऐसी सबूत है तो ला भी सकती है, मुझे प्रोसिक्यूट भी कर सकती है। सेठी साहब, एक तरफ जब हुकूमत की तरफ से बात आती है तो हम फिंगर पॉइंट करते हैं, और इसका इशारा आपको पता है ऑफशोर कंपनी के हवाले से ये भी है, इमरान खान साहब ने कहा यह तो होती काला धन छुपाने के लिए है, फिर बाद में अपनी निकल आई, अपने करीबी रुफका की निकल आई, इसी तरह ये मामला भी है, तो ये सिर्फ सियासत है जो जिसकी नजर हो रही है फैक्ट्स, या वाकई ये जो गिफ्ट्स का एक्सचेंज है ये कोई चीज रिफ्लेक्ट करता है कि कुछ गड़बड़ है? नहीं देखिए, गिफ्ट्स तो कानून के मुताबिक, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस और कानून के मुताबिक इजाजत दी गई है। वो होता ये है कि जब आप इनकम टैक्स की फॉर्म फिल करते हैं तो आपके पास कैश इन हैंड होता है या सासे होते हैं, आप अपना टैक्स लायबिलिटी जो है उसको मोस्ट एफिशिएंट तरीके के साथ रिजॉल्व करने के लिए आप ब्रैकेट्स होते हैं टैक्स के, 100 रुपए की अगर आपकी इनकम है तो उसके ऊपर इतना टैक्स है, अगर 200 रुपए की वेल्थ है आपके ऊपर तो उसकी इतना टैक्स है, अगर ज्यादा है तो ज्यादा है और कम है तो कम है। तो लोग अपनी फैमिली के अंदर कागजी कार्रवाई करके
یہ تقسیم کر دیتے ہیں تاکہ سب کا مل کے ٹیکس کم سے کم ہو. اب یہ ٹیکس کا قانون اس کی اجازت دیتا ہے, اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ساری دنیا میں ایسے ہیں. البتہ دنیا میں کوئی گفٹ ٹیکس بھی ہوتا ہے, پاکستان میں گفٹ ٹیکس نہیں ہے. اگر دنیا میں آپ کہیں گفٹ دیں کسی کو تو اس کے اوپر ٹیکس ہوتا ہے. اگر کوئی بندہ وفات پا جائے تو اس کے بعد جب اس کے اثاثے جو ہیں اس کے ایئرز کو جاتے ہیں تو ان کے اوپر بھی ڈیتھ ڈیوٹیز ہوتی ہیں. پاکستان کے قانون کے اندر نہ ڈیتھ ڈیوٹیز ہیں نہ گفٹ ٹیکس ہے, تو اس لیے لوگ اپنے انکم ٹیکس فارمز کے اندر مختلف, ایک سال میں ہو سکتا ہے کہ میں دکھاؤں کہ میرے پاس 100 روپے ہیں اور میں نے 10 روپے کی گفٹ دی اپنے بیٹے کو, اس لیے تاکہ اس میں ان کا ٹیکس بریکٹ بھی بڑا ایفیشنٹ ہو جاتا ہے, میرا ٹیکس بریکٹ بھی ہو جاتا ہے. اگلے سال ہو سکتا ہے ان کی انکم زیادہ ہو اور میری کم ہو, تو میری طرف سے گفٹ دینے کی ضرورت نہیں, شاید میں ان سے واپس گفٹ لے لوں. تو یہ کاغذی کاروائی ہوتی ہے, یہ کاغذی اس کی ٹریل ہوتی ہے. جب تک جیسے اگر بینک کے ذریعے ٹرانسفر ہو تو اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. البتہ اگر بینک کے ذریعے ٹرانسفر گفٹ نہیں ہوتی تو پھر اس کو مانا بھی نہیں جاتا, یا کہا جا سکتا ہے کہ اس کی ٹریل نہیں نظر آ رہی, پروف اور دیجیے کوئی. تو بات یہ ہے کہ یہ کہنا, جہانگیر ترین صاحب کے اوپر الزام جو لگا تھا کہ انہوں نے گفٹ کیوں کی تھی, وہ یہ الزام نہیں تھا کہ انہوں نے گفٹ کیوں کی تھی. ان کے اوپر الزام یہ تھا کہ انہوں نے لون رائٹ آف سے پہلے گفٹ کر کے تو کمپنی کو نقصان دکھایا, اس کے بعد جب لون رائٹ آف ہو گیا تو پھر ایڈجسٹ کر لیا گیا. تو گفٹ دینا جو ہے وہ کوئی غیر قانونی بات نہیں ہے. اسی طرح اگر نواز شریف صاحب کو گفٹ ملی ہے اپنے بیٹے سے اور نواز شریف صاحب نے اپنی بیٹی کو دی ہے, تو اس کے اوپر تو کوئی سوال پوچھا نہیں جا سکتا, ایز لانگ ایز کہ اس کی ٹریل جو ہے وہ بینکوں کے ذریعے ہو اور وہ ان کے انکم ٹیکس ریٹرنز کے اندر ریفلیکٹ کی جائے. میں حیران ہوں کہ یہ سوال بھی عمران خان صاحب کو کر سکتے ہیں, وہ تو سیاسی ایک جنگ لڑ رہے ہیں, وہ بھول جاتے ہیں جہانگیر ترین صاحب کی گفٹس اور انہیں صرف یاد آتی ہے مریم نواز شریف کو جو گفٹ ملی, یا نواز شریف صاحب کو اپنے بیٹے سے کچھ ملا. گفٹ کیوں ملی یہ تو آئین کے مطابق یہ سوال کیا ہی نہیں جا سکتا کہ آپ کو گفٹ کیوں کسی نے دی, جیسے آپ کو یہ کوئی سوال نہیں کر سکتا کہ آپ کو باہر سے ریمیٹنس کیوں آئی, یہ قانون یہ کہتا ہے. اب اگر سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں وہ قانون کو ہی چیلنج کرنا چاہتے ہیں وہ اور بات ہے, وہ ہر چیز کو چیلنج کر سکتے ہیں, مگر قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اور آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے گفٹس جو ہیں وہ پرفیکٹلی لیگل ہیں اگر وہ بینک کے ذریعے دی جائے. پینما جیسی کمپنیز بنانا, آف شور کمپنیز بنانا بالکل لیگل ہے, جب اگر ان کے جو پیسے جو ہیں وہ لیگل ہیں اور ٹریل ہے اور کوئی اس میں غیر آئینی بات نہیں ہے یا غیر قانونی بات نہیں ہے. اسی طریقے کے ساتھ جو گفٹس نواز شریف صاحب کو ملی ہیں ان کے بیٹوں سے یا انہوں نے اگر کوئی دی ہیں اپنی بیٹی کو یا کسی اور کو, نہ سوال پوچھا جا سکتا ہے نہ اس کے اوپر کوئی لیگل کام. مطلب لیکن یہ پھر اس کا تمسخر اڑانا کہ کیوں گفٹ دے دیے, باپ بیٹے نے باپ کو کیوں دے دیے 52 کروڑ اتنے سالوں میں, 4 سالوں میں. بات یہ ہے منیب, بات یہ ہے کہ اب آپ نے یہ بات چھیڑ دی نا, اب جہانگیر ترین صاحب کی گفٹس نکل آئی نا, اب آپ دیکھیے گا کہ نواز عمران خان صاحب اس ایشو کو چھوڑ دیں گے. وہ ہر ایک ایشو اٹھاتے ہیں جب ان کے اوپر وہی الزام لگتا ہے یا ان کے کسی دوست کے اوپر, تو وہ چھوڑ دیتے ہیں, دوسری گراؤنڈ اٹھا لیتے ہیں. وہ تو ان کی تو ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے کہ جھوٹ بولتے جائے. وہ ہٹلر کا ایک انفارمیشن منسٹر تھا یا پروپیگنڈا منسٹر تھا گوبلز, وہ یہ کہتا تھا بڑا فیمسلی, اس نے کہا تھا کہ اگر ایک جھوٹ کو 100 دفعہ آپ بولے تو لوگ اس کو سچ سمجھیں گے. تو میرا خیال ہے اسی قسم کی تجویز دی گئی ہے عمران خان صاحب کو کہ جھوٹ بولتے جائیں لوگ اس کو سچ سمجھ لیں گے اگر زیادہ تر بولیں گے, اور اگر وہ پتا لگا کہ جھوٹ ہی نکلا تو چھوڑ کے کوئی اور جھوٹ اٹھا لیجیے گا. ٹھیک, ایک بریک کا وقت ہے یہاں پر, جب بریک سے واپس آتے ہیں تو کچھ بات, ایک بڑا مختصر سا سوال ہے سیاست کے حوالے سے. پینما کا معاملہ اپنی جگہ چل رہا ہے, اس کو نہیں ہم چھیڑیں گے, لیکن آج ایک اسٹیٹمنٹ دیا گیا, میں چاہتا ہوں اس کی اہمیت کو بھی جانچنے کی ضرورت ہے, اور یہ بھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ بطور امریکی صدر اگلے 4 سال کے اندر کون سے تیر چلائیں گے, اور ایک ایسی انیوژول شخصیت سے کیا ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے پوری دنیا کے اندر. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. سردیوں میں دودھ اور چائے شیرے کے ساتھ نیچرل ہے. پہلی بار سافٹ
स्वीट वनीला कुकीज पर रियल स्ट्रॉबेरी फ्रूट जैम का मजा। ये है पिक फ्रिंज जैम डिलाइट। पिक फ्रिंज जैम डिलाइट, हर बाइट में डिलाइट। सुपर एशिया वॉशिंग मशीन, एतबार हर नस्ल का। पर जब खाना कश्मीर में बने तो खानों को मिले असल जायका, क्योंकि इसमें कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर और अरोमा नहीं। ये सब है कश्मीर कनोला और प्रीमियम गोल्ड कुकिंग ऑयल के ट्रिपल ब्लेंड में। कश्मीर, जीने का मजा कुके। एक मुल्क, 74 जबानें, एक आवाज। वशते भली करे आया, हर कदे आओ जी, खुशाम दी। जायज वारिद है अब पाकिस्तान का सबसे बड़ा और बेहतरीन नेटवर्क, 3G और LTE की ताकत के साथ। जायज वारिद, एक नेटवर्क, एक आवाज। पहली बार सॉफ्ट स्वीट वनीला कुकीज पर रियल स्ट्रॉबेरी फ्रूट जैम का मजा। ये है पिक फ्रिंज जैम डिलाइट। पिक फ्रिंज जैम डिलाइट, हर बाइट में डिलाइट। सर्दियों में दूध और जानशीनी का साथ नेचुरल है। ट्विस्ट और जेली, मस्ती को मिले एक नया ट्विस्ट जब कैंडी को लगा जेली का ट्विस्ट। ट्विस्टो, इसके फ्लेवर सब मजेदार। ट्विस्टो, मस्ती में नया ट्विस्ट। Now revitalize your senses with the exotic new tastes of tropical peach and apple cinnamon. Dapal green tea, you need you. निसार में तेरी गलियों पे आ वतन, के जहां चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले। मत समझो हमने बुला दिया, मत समझो हमने भुला दिया। ये मिट्टी तुमको प्यारी थी, ये मिट्टी तुमको प्यारी थी। समझो मिट्टी में सुला दिया, मत समझो हमने भुला दिया, मत समझो हमने भुला दिया। ये तो शहद वफा उस्तवार रखते हैं, इलाज गर्दिश लैल और हार रखते। जियो न्यूज का आपसे 14 साल एतमाद का रिश्ता कायम है, जो वक्त के हर इम्तिहान पर पूरा उतरा। क्योंकि पलक झपकते हालात बदलते हैं, सिर्फ सलाहियत खोज पहुंचाती है असल खबर तक। इसीलिए हमारा टाइम वक्त से लड़ने में गुजरता है। पाकिस्तान की बेहतरीन न्यूज टीम, हमारी महारत, तेजी, हर कोशिश, साबित कदमी, हमारी हर जहद, हर मौसम का सामना, हर लम्हा अहम, आप तक काबिल भरोसा खबर पहुंचाने के लिए। क्योंकि आपका एतमाद है सिर्फ जियो न्यूज। 14 साल से जियो न्यूज को नंबर वन रखने का शुक्रिया। वसीम अकरम, शोएब अख्तर, रमीज राजा, मोहम्मद यूसुफ, आदिल जावेद, सिकंदर बख्त, आलिया रशीद। पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी क्रिकेट ट्रांसमिशन में क्रिकेट का मुकदमा, इतवार दोपहर 1:05, सिर्फ जियो न्यूज पर। खबर का कोई मौसम, कोई वक्त नहीं होता। सुबह की हर ब्रेकिंग न्यूज दोपहर तक अहम खबर रहे जरूरी नहीं, मगर सिर्फ हम लाए हैं सुबह से दोपहर तक बनने वाली सबसे ज्यादा अहम खबर, जिस पर होंगे सबसे अहम तज्जिए और तबसरे। हर शाम 4 बजे दोपहर की खबर, पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज चैनल, सिर्फ जियो न्यूज पर। देखिए दोपहर की खबर, पीर से जुमा 4:05,
سے جیو نیوز پر حقوق کی بحث بہت ہو چکی, محض تجزیے عوام کی ضرورت پوری نہیں کرتے, وعدوں سے کام نہیں چلے گا, بھوک ظلم بے بسی بہت ہو چکا, آزادی کا خواب سچا کرنا ہے, روٹی کپڑا اب کچا مکان پکا کرنا ہے, ہمیں بننا ہے اپنا چارہ گھر, اپنی نسلوں کا محافظ رہبر, ماضی کے ڈسے حال میں بے حال, ہم آسودہ مستقبل کے متلاشی, حقائق کا جبر ہے مگر امکان ہمارے ہاتھ میں ہے, صحیح قدم منزل قریب لا سکتے ہیں, مشعل امید جلا سکتے ہیں, کیا یہ سب ہوگا, کھو جائیں گے یا جیت پائیں گے, ڈھونڈیے نیا پاکستان طلعت حسین کے ساتھ, ڈھونڈیے نیا پاکستان جمعہ ہفتہ اور اتوار شب 8:05 صرف جیو نیوز پر. یہ کرداروں قصوں اور قہقہوں کی دنیا ہے. پہلی بات تو یہ کہ میں نور نظر نہیں ہوں. اچھا نور نظر تو حرم سلطان ہے. یہاں تماشا تمنا کا روپ ہے, مزاح محبت کا بہروپ, ہر دن ایک نئی کہانی, ہر لمحہ ایک نیا چٹکلا. سینئر ہوں میں, سینئر رہوں گا, اگر آئی رونا نہیں آئی رونا نہیں تو میں ہر موٹ والی گاڑی لے کے دوں. میں انقلابی بھی ہوں اور کیوبن سگار بھی پیتا ہوں. شرر سے شرارت پھوٹتی ہے تو شناوری سے شغل, شوبدوں سے شگوفے پھوٹتے ہیں تو شاہپاروں سے شفاق, حز اٹھائیے لطف پائیے, سر دھنیے اور ہنستے چلے جائیے. دیکھیے خبرناک جمعرات سے اتوار شب 11:05 صرف جیو نیوز پر. بریک کے بعد آپ کو پھر خوش آمدید کہتے ہیں. ایک سوال جو آج دیکھیے روز ہی بیان بازی ہوتی ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے, پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, سپریم کورٹ کے باہر, آل دو ججز نے تنبیہ کی ہے کہ بس بہت ہو گیا اب فیصلے کا انتظار کریں, لیکن یہ سلسلہ رک نہیں رہا. ہم اس بیان بازی پہ نہیں جائیں گے, لیکن ایک سٹیٹمنٹ جو دی گئی جو مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے تھی, ان کے فیوچر کے حوالے سے تھی, وہ انفارمیشن منسٹر ہیں مریم اورنگزیب, انہوں نے دی, یہ کلپ دیکھیے. مریم نواز کا جو صرف نام ہے اور الزام یہ لوگ لگا رہے ہیں کہ وہ پرائم منسٹر کی ڈیپینڈنٹ ہے, آج وہ بھی اندر ثابت ہو رہا ہے کہ انہوں نے وہ بھی جھوٹا الزام لگایا تھا, کیونکہ یہ مریم نواز سے خوف زدہ ہیں. ان کو پینما کے اوپر اور مریم نواز پہ جھوٹے الزام لگانے سے بہتر ہے کہ یہ 2018 کی تیاری کریں جب ان کو مریم نواز کا مقابلہ کرنا پڑے گا. شہری صاحب دو سوال, کہ کیا واقعی مریم نواز شریف صاحبہ سے کوئی خوف, سیاسی طور پر عمران خان صاحب کو کوئی, کیا انہیں وہ ایک پوٹینشیل تھریٹ کے طور پر دیکھتے ہیں سیاسی طور پر, اور یہ بھی ساتھ کہ 2018 میں مقابلہ کرنا پڑے گا, یہ دونوں باتیں کچھ سمجھ میں نہیں آتی. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی اہم عہدہ ان کو ملے گا یا وہ اس کے لیے کنٹیسٹ کریں گی, کیا ہوگا, آپ کو کیا لگتا ہے اس سٹیٹمنٹ سے؟ دیکھیے آج انفارمیشن منسٹر نے اعلان کر دیا کہ اگلے الیکشن میں مریم نواز شریف سیٹ کے لیے کھڑی ہوں گی, وہ ریزرو سیٹ نہیں لیں گی, وہ سینٹ میں نہیں جائیں گی, وہ سیٹ لے کے الیکشن لڑیں گی, یہ تو اب واضح ہو گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ اب یہ بھی واضح ہو گیا کہ میاں نواز شریف کی سیاسی ایئر جو ہے وہ مریم نواز شریف ہوں گی. یہ بہت اہم بیان ہے, یہ اس کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے آپ کو. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سوچا جاتا تھا, دو باتیں سوچی جاتی تھیں, کہ یہ کہ کیا میاں نواز شریف صاحب مریم کو فل فلیجڈ سیاست میں اجازت دیں گے آنے کی یا نہیں دیں گے, پہلی بات, اور دوسری بات یہ کہ کیا ان کے سیاسی ایئر جو ہے وہ مریم نواز شریف ہوگی یا شہباز شریف صاحب ہوں گے. ٹھیک, تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر ان کو سیاست میں لانا ہے اور یہ اعلان ایسے کرنا ہے تو پھر اس سے تو یہی آپ سوچ سکتے ہیں کہ
اب یہ اعلان ہو گیا ہے کہ نواز شریف کی سیاسی ایئر جو ہے وہ مریم نواز ہوگی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ شہباز شریف کو ناک آؤٹ کر دیا گیا, بالکل نہیں. حالات بدل بھی سکتے ہیں اور شہباز اور شریف صاحب اور مریم صاحبہ جو ہیں یہ جوائنٹلی بھی جیسے دونوں بھائی پنجاب اور فیڈرل گورنمنٹ کو رن کر رہے ہیں اس طریقے کے ساتھ ارینجمنٹ ہو سکتا ہے اگر میاں نواز شریف صاحب سین میں نہ ہوں. تو یہی بات جو ہے وہ عمران خان اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ اس سے خوفزدہ ہیں کہ یہ نہ ہو کہ ہم نواز شریف صاحب ناک آؤٹ کر دیں, مریم بچ جائے, وہ مارٹر بن جائے اور ان کو پھر نواز شریف کا جو ووٹ بینک ہے وہ سارے کا سارا تبدیل ہو جائے, جیسے ذوالفقار علی بھٹو کا ووٹ بینک جو ہے وہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو تبدیل ہو گیا, اب بینظیر بھٹو صاحبہ کا ووٹ بینک جو ہے وہ زرداری صاحب کو, اب کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ بلاول کو تبدیل. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں اٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. اور عمران خان صاحب اگر مریم کو اٹیک کر رہے ہیں, آپ نے دیکھا وہ نواز شریف اور مریم کو اٹیک کر رہے ہیں, وہ حسن اور حسین کو اس طریقے سے اٹیک نہیں کر رہے. آف کورس اس کی یہ بھی وجہ ہے کہ ان کو اٹیک کر بھی نہیں سکتے, وہ پاکستان کے ریزیڈنٹس نہیں ہیں, مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کل واپس ریزیڈنٹ نہیں بن سکتے. انہوں نے اپنی ریزیڈنسی چھوڑ نہیں دی ہے, نئی نیشنلٹی نہیں لے لی ہے, اپنی پرانی نیشنلٹی نہیں چھوڑی, وہ بھی جانشین ہیں ان کے میاں نواز شریف کے. مگر اور فیملی کے اندر جہاں تک میری اطلاع ہے کوئی ڈویژن نہیں ہے, دے آر یونائٹیڈ اینڈ اس میں آپس میں انہوں نے طے کر لیا ہے کہ حمزہ شہباز شریف کا کیا رول ہوگا, مریم کا کیا رول ہوگا, نواز شریف صاحب کا کیا رول ہوگا اور شہباز شریف صاحب کا کیا رول ہوگا. جب اس قسم کی سیاسی فیملی جو ہے وہ کرائسس سے گزرتی ہے, اور یہ میرا خیال ہے دوسری دفعہ یہ کرائسس سے گزر رہے ہیں, پہلی کرائسس ہوئی تھی مشرف صاحب کے زمانے میں اور اب ہوئی ہے جنرل رحیل شریف کے زمانے میں, تو اس قسم کے سوال کھڑے ہوتے ہیں اور پھر اس کے اوپر بحث بھی ہوتی ہے اور کوئی نہ کوئی سلوشن ڈھونڈی جاتی ہے. تو یہ بہت اہم بیان ہے. اب آپ تیاری کریں اگلی الیکشن میں, مریم صاحبہ کھڑی ہوں گی اور میرا خیال ہے جیسے جواہر لال نہرو صاحب اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اپنی بیٹیوں کو بیٹی کو تیار کیا تھا, ایک طرف اندرا گاندھی صاحبہ اور دوسری طرف بینظیر بھٹو صاحب, اب نواز شریف صاحب بھی مریم نواز شریف کو تیار کر رہے ہیں. لیکن سیٹ صاحب آخر میں کم رہ گیا میرے پاس, ایک سوال ضرور کیا جاتا ہے کہ دیکھیے ابھی تک کہا جاتا ہے کہ جو مسلم لیگ نون ہے وہ مسلم لیگ نون اس لیے کہ وہ میاں نواز شریف صاحب کی وجہ سے ہے. میاں نواز شریف صاحب کا جو بھی ظاہری بات ہے ان کا ایک ووٹ بینک ہے, ووٹر انہیں ووٹ کرتا ہے, اس پارٹی کو ووٹ پڑتے ہیں, وہ حکومت میں ہے, کیا وہی سب کچھ انہیریٹ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیے بڑا فرق آیا ہے پیپلز پارٹی کے اندر, جو محترمہ کا کرزمہ تھا انہوں نے اپنے والد سے ضرور انہیریٹ کیا لیکن وہ شاید آگے ابھی تک اس طرح ٹرانسفر نہیں ہو رہا. تو کیا آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کا جو بھی ان کی اٹریکشن ہے اپنے ووٹر کے لیے وہ ان کی صاحبزادی کے اندر ہوگی؟ یہ تو دیکھنے والی بات ہے نا, ابھی تو پبلک آئے میں نہیں ہے, ابھی تو بیہائنڈ دی سینز کام کر رہی ہیں. دیکھیے مجھے یاد ہے وہ دن جب کہ میاں نواز شریف صاحب بڑے ریلکٹنٹ تھے کہ مریم صاحبہ کو سیاست میں آنا ہے نہیں آنا, کیسے آنا ہے کیسے آنا نہیں ہے. آپ نے دیکھا یہ پورے 3 سال اور اس سے قبل بھی وہ بیہائنڈ دی سینز ہی رہی اور آہستہ آہستہ انہیں سیاست میں لایا گیا. شروع میں آپ نے دیکھا کہ ان کے حوالے بھی کچھ ایک آدھ منسٹری کی گئی تھی, یہ ایک آدھ ڈپارٹمنٹ کی گئی, یوتھ لون اسکیم کی گئی تھی, اس پر اعتراض ہو گیا, پھر شور پڑا تو ہاں یوتھ کی ہاں اعتراض ہو گیا تھا, تو ان کو پھر وڈرا کر لیا, وڈرا کر کے پی ایم ہاؤس میں رکھا اور ان کے حوالے کچھ اور چیز ذمہ داریاں لگا دی, جو کہ اب ظاہر ہے کہ یہ اناؤنسمنٹ سے یہی پتا چلتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ان کی نے یہ احساس کیا ہے کہ مریم بڑی میچور ہو چکی ہیں سیاسی طور پہ اینڈ کین پلے اے مور اگریسو اینڈ مور ڈائنامک اینڈ مور اپ فرنٹ رول. تو اگر یہ والد کا یہ اسیسمنٹ ہے تو پھر یہ اسیسمنٹ کو ریفلیکٹ کر رہی ہیں مریم اورنگزیب جو کہ آپ کی انفارمیشن منسٹر ہے, یہ بات اس لیے اس کی زیادہ اہمیت ہے. اب کلیئرلی فیصلہ مسلم لیگ نون میں ہو گیا ہے کہ مریم نواز شریف جو ہے جسے وہ انگریزی کا محاورہ ہے شی ہیز کم آف پولیٹیکل ایج, بڑے کڑوے اور بڑے کڑے 3-4 سال گزرے ہیں میاں نواز شریف صاحب کے لیے اور مریم کے لیے بھی, یہ کوئی آسان کام نہیں تھا یہاں تک سروائیو کرنا اور ابھی تک لڑتے جانا اور لڑتے رہنا. باپ بیٹی اکیلے تھے, دونوں
بیٹے جو تھے وہ باہر تھے, البتہ اب ایک بیٹا ان کے ساتھ آیا, ہی از فارمولیٹنگ اسٹریٹجی آلسو, مگر بیسکلی تو اٹس مریم اینڈ نواز شریف, ٹھیک, اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب اور حمزہ. ٹھیک, وقت ختم ہو گیا سیٹی صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ نے آج کا پروگرام دیکھا, اس کا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا, دیکھنے کا بہت شکریہ, خدا حافظ.